अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बिलाल अहमद तबसरा यूके के साथ। नाज़रीन, आज मैं बात करूंगा कि आपकी क्रेडिट हिस्ट्री या क्रेडिट स्कोर जो कि यूके बरतानिया में रहते हुए आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपकी बहुत अच्छी क्रेडिट हिस्ट्री हो या क्रेडिट स्कोर हो। इसलिए कि आप जो भी फाइनेंशियल डील करेंगे, बेशक वो मॉर्गेज लें, लोन लें, कार फाइनेंस करें, जो भी चीज़ करेंगे आप यूके में रहते हुए, आपकी क्रेडिट, इवन कि मोबाइल का कॉन्ट्रैक्ट लें, टेलीफोन का कॉन्ट्रैक्ट लें, ब्रॉडबैंड का कॉन्ट्रैक्ट लें, जो भी चीज़ आप करेंगे, बाय नाउ पे लेटर पे आप कोई चीज़ देते हैं, हर चीज़ में आपकी क्रेडिट हिस्ट्री और क्रेडिट स्कोर ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसी की बेस पर आपको मॉर्गेज, लोन और बाकी चीज़ें मिलती हैं। और इसी पे मैं बात करूँगा कि आप इसको कैसे अच्छी, अगर आपकी क्रेडिट हिस्ट्री है तो आपको इसको कैसे आप इसको मुस्तकम रख सकते हैं, मतलब मुस्तकिल तौर पे अच्छी रखें ताकि ये ख़राब ना हो, और अगर ख़राब है तो आप इसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। इसी टॉपिक पे मैं आपसे आज बात करने लगा हूँ। अब ये क्रेडिट हिस्ट्री है, इसकी अहमियत पे पहले बात कर लेते हैं। ये आपकी माली लेन देन की तफसीलात का रिकॉर्ड है। इसमें शामिल होता है कि आपने माजी में अपने बिल्स, क्रेडिट कार्ड और कर्ज़े कैसे अदा किए हैं। तो आपकी जो भी आप ट्रांजैक्शन आप माजी में करते रहे हैं उस सब का रिकॉर्ड जो है, किस क्रेडिट कार्ड में कितना पे किया है, किस में मिस पेमेंट की है, हर चीज़ का रिकॉर्ड जो होता है वो इस क्रेडिट रिपोर्ट में होता है, जो आपकी इनफरादी रिपोर्ट होती है, जो सिर्फ इसका रिपोर्ट का ताल्लुक आपसे होता है, आपकी फैमिली से नहीं होता, आपके पेरेंट्स से नहीं होता, आपके बच्चों से नहीं होता, आपके पार्टनर से नहीं होता। सिर्फ इसका ताल्लुक आपसे होता है कि आपने जो पेमेंट्स की हैं वो वक्त पे की हैं या नहीं की हैं। अच्छा, जो क्रेडिट स्कोर होता है जिसमें इसमें स्कोरिंग होती है और देखा जाता है कि अगर आपका स्कोर कम है तो आपकी क्रेडिट रिपोर्ट ख़राब है, आपको लोन मिलना मुश्किल है। अगर आपका स्कोर अच्छा है तो आपको इस पे जो है आपकी स्कोर अच्छा है तो आपकी रिपोर्ट अच्छी आएगी। जो क्रेडिट स्कोर है वो तकरीबन 300 से 850 के दरमियान होता है, और अगर आपका स्कोर 700 से ज़्यादा है तो आपका जो है वो अच्छा स्कोर समझा जाता है। अगर आपका 700 से कम स्कोर है तो आपको वो वेबसाइट भी बताया था मैं आपको, जिस पे आप जाकर देख सकते हैं आपका स्कोर क्या है। तो वो अगर आपका स्कोर कम है तो आपको साथ बता देता है कि आपका स्कोर कम है, आपको उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और इसमें एक जो चीज़ है क्रेडिट स्कोर में जो असर डालती है वो इसमें इलेक्टोरल रोल्स भी हैं, जिसमें हम आगे जाके बात करेंगे, जिसमें आपका होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन उसके साथ साथ आपको वक्त पर बिल्स की अदायगी, कर्ज़े का सही इस्तेमाल और क्रेडिट अकाउंट्स की लंबाई जो है, ये सारी चीज़ें आपकी मैटर करती हैं। क्रेडिट अकाउंट से मुराद ये है कि क्रेडिट कार्ड का बैंक अकाउंट, क्रेडिट कार्ड का अकाउंट हो या बैंक अकाउंट हो, वो सब इसमें आते हैं। अच्छा, अपनी क्रेडिट हिस्ट्री को बेहतर बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि आप जिससे कहें कि मेरी क्रेडिट हिस्ट्री बेहतर रहे, या अगर ख़राब है तो अच्छी हो जाए, या अगर अच्छी है तो मुस्तकिल उसको अच्छा रखा जाए, यानी इसको पता हो कि आपने कैसे इसको अच्छा रखना है। सबसे पहले आपने अपनी क्रेडिट रिपोर्ट जो है वो चेक करें। उसके लिए आपको फ्री में एक्सपीरियन, ट्रेड यूनियन, एकोफैक्स, क्लियर स्कोर, ये वेबसाइट है जहाँ पर आप अपने रजिस्टर करने के बाद यहाँ से अपनी रिपोर्ट को देख सकते हैं, इसको डाउनलोड कर सकते हैं, और आप इसको डिटेल में पढ़ लें कि इसमें कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी तो नहीं है जो कि गलत हो। अगर आप समझते हैं कि वो रिकॉर्ड गलत है तो आप उसकी तस्हीह करवा सकते हैं। आप उस अदारे को जिसकी वेबसाइट पे जाके आपने रिपोर्ट डाउनलोड की है उसको आप ईमेल कर सकते हैं और कह सकते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन गलत है, और आपको उसका एविडेंस देना पड़ता है कि आप क्यों कह रहे हैं गलत है। और वो जब रिपोर्ट उसको तस्हीह कर लेते हैं, वो ठीक कर लेते हैं, तो आपका स्कोर उसकी वजह से बढ़ भी सकता है। इसके अलावा ये कि आप वक्त पर बिल्स की अदायगी करें। आपने अगर कोई भी बिल जो है अगर आपने लेट कर दिया है, उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है ना आपके 3 साल तक आपकी क्रेडिट रिपोर्ट पे रहता है। इसलिए जो है जो भी डेडलाइन दी हुई है, बेशक वो मॉर्गेज की डेडलाइन है, क्रेडिट कार्ड की डेडलाइन है, एनर्जी यानी गैस, बिजली, पानी की, टेलीफोन की, जो भी बिल आप पे करें उसकी डेडलाइन है। अगर आप उसे लेट करते हैं तो वो आपकी जो क्रेडिट रिपोर्ट है उस पर असर डालती है। एक और जो है, अगर आपके पास पुराने क्रेडिट अकाउंट्स हैं तो आप उसको बंद ना करें। अगर आप समझते हैं कि मैंने जो है इस क्रेडिट कार्ड को मैं अब नहीं यूज़ करना चाहता, तो आपको ज़रूरी नहीं है कि आप उसको बंद कर दें।
آپ اس کا کارڈ نہ استعمال کریں، لیکن جتنا کارڈ آپ نہیں استعمال کریں گے وہ اکاؤنٹ ایکٹیو اور لائیو رہے گا، آپ کو وہ فائدہ مند دے گا۔ اس لیے آپ جو ہیں اکاؤنٹس کو بند کرنے بجائے ان کو نہ یوز کریں، جتنے زیادہ اکاؤنٹ ہوں گے اتنا فائدہ ہوگا، بجائے کہ آپ جو ہے نا اکاؤنٹس کو جا کے باقاعدہ طور پہ بند کروا دیں۔ ایک اور جو ہے جس سے کریڈٹ رپورٹ بہت بہتر ہو سکتی ہے وہ ہے قرضے کم لیں۔ کوشش کریں کہ جتنے کم قرضے ہوں اتنا اچھا ہے، اس لیے کہ آپ جو بھی نیا چیز لینے جائیں گے، وہ مثال کے طور پہ گاڑی لینے جاتے ہیں فائنانس پہ، گھر لینے جاتے ہیں فائنانس پہ، مورگیج پہ، یا اگر آپ موبائل فون لینے جاتے ہیں یا کوئی بھی بڑی چیز آپ لینے جاتے ہیں، تو وہ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے پچھلے جو ہیں کتنے لون چل رہے ہیں۔ تو وہ آپ سے نہیں پوچھیں گے، وہ آپ کی کریڈٹ رپورٹ چیک کریں گے جن کا ایکسیس ان کے پاس ہوگا۔ جیسے ہی وہ آپ سے کچھ انفارمیشن مانگیں گے، مثال کے طور پہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ، آپ کا ایڈریس، آپ کا امپلائمنٹ اسٹیٹس، آپ کا نام، جب وہ سب ڈیٹیل ڈالیں گے تو ان کو بھی وہی رپورٹ مل جائے گی جو آپ خود اپنے لیے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اس میں وہ دیکھ سکیں گے کہ آپ کی کریڈٹ رپورٹ جو ہے اس میں کیا اسٹیٹس ہے۔ ان کے پاس وہ انفارمیشن نہیں ہوگی جس میں ایچ اینڈ ایوری کریڈٹ کارڈ کی اور پیمنٹ کی ڈیٹیلس وہ دیکھ سکیں، لیکن ان کو ایک اوور آل سمری مل جائے گی کہ آپ کی جو ہے کریڈٹ رپورٹ اچھی ہے یا نہیں اچھی ہے، اور اگر اچھی نہیں ہوگی تو آپ جس چیز کے لیے لون لے رہے ہیں وہ آپ کو لون نہیں مل سکے گا، مورگیج نہیں مل سکے گی، اس لیے کہ آپ کی کریڈٹ رپورٹ خراب ہے۔ اسی طرح میں کہا کہ موبائل اور یوٹیلیٹی بلز ہیں ان کی وقت پہ ادائیگی کریں۔ اچھا، ایک اور بہت ایک اہم ایلیمنٹ ہے جو آپ کی کریڈٹ رپورٹ کو بہت بہتر کر سکتا ہے اور جس کے بارے میں اکثر لوگ زیادہ سوچتے نہیں ہیں، وہ ہے الیکٹورل رول، یعنی کہ آپ نے اپنے آپ کو الیکشن آفس میں، آسان زبان میں بتا رہا ہوں کہ آپ نے اپنے آپ کو الیکشن رجسٹر میں رجسٹر کرنا ہے۔ اگر وہ آپ رجسٹر نہیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں میں تو کبھی ووٹ ڈالنا نہیں ہے، مجھے کیا ضرورت پڑی میں یہاں پہ ووٹ ڈالوں، تو اس کی وجہ سے بھی آپ کی جو ویریفیکیشن ہے الیکٹورل رول میں نہ ہونے کی وجہ سے، الیکٹورل رجسٹر میں نہ ہونے کی وجہ سے، اس کا بھی امپیکٹ آپ کی کریڈٹ رپورٹ پہ پڑ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، الیکٹورل رول جو ہے وہ کیا ہے، وہ بیسیکلی وہ کس طرح ہیلپ آؤٹ کرتی ہے؟ بیسیکلی وہ رجسٹریشن جو ہے کنفرم کرتی ہے کہ آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کی شناخت کیا ہے، آپ کا ایڈریس کیا ہے۔ ٹھیک ہے، اب وہ کریڈٹ اسکور پہ بھی جو ہے اس کو اثر پڑتا ہے، اس لیے کہ وہ ویریفائی کر چکا ہوتا ہے کریڈٹ رپورٹ جو ہے کہ اچھا یہ بندہ وہاں پہ رہتا ہے، آپ کو کوئی پروف دینا نہیں پڑتا، وہ الیکٹورل رول سے پروف آ جاتا ہوتا ہے۔ اور اس کا رجسٹریشن کا طریقہ یہ ہے کہ آپ، میں لنک بھی دے رہا ہوں، آپ اس میں government.uk/register-to-vote پہ کلک کریں، اپنی ڈیٹیلز ڈالیں، اور وہ جو انفارمیشن ہے ساری کہ جب آپ اپنا ایڈریس ڈالیں گے ساری انفارمیشن آپ کی لوکل کونسل کے پاس چلی جائے گی، اور لوکل کونسل پھر آپ کو لیٹر گھر میں بھیجے گی جس میں آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ رجسٹر ہو کے ہیں، یا کوئی اگر اور انفارمیشن چاہیے ہوگی وہ آپ کو دے دے گی۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ نے کوئی نئی نوکری لی ہے، اگر آپ کی جاب نئی آئی ہے، تو اس سے بھی جو ہے آپ کی کریڈٹ رپورٹ پہ اثر پڑ سکتا ہے۔ اس کے لیے جو ہے آپ سے جو ہے مزید آپ سے پے سلپس یا بینک اسٹیٹمنٹ مانگی جا سکتی ہے، اور کم از کم جو ہے اگر آپ کوئی قرضہ لینے جاتے ہیں اور آپ کی نئی جاب ہے تو وہ آپ سے جو ہے وہ کریڈٹ رپورٹ میں ریفلیکٹ نہیں ہو رہی ہے، اس میں ابھی تک اپڈیٹ نہیں ہو رہی ہے، تو پھر وہ آپ سے 3 مہینے کی بینک اسٹیٹمنٹ مانگ سکتے ہیں جہاں پہ آپ قرضہ لینے جا رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر آپ نے گاڑی لینے جا رہے ہیں کار فائننس پہ، اور آپ کی جاب ابھی نئی لی ہے، وہ اتنی بہت اچھی جاب ہے فار ایگزامپل، لیکن وہ ابھی تک کریڈٹ رپورٹ میں ریفلیکٹ نہیں ہو رہی ہے، تو آپ کو جو ہے اس کے لیے 3 مہینے کی بینک اسٹیٹمنٹ لے کر، پے سلپس لے کر دکھانا پڑے گا اس کمپنی کو کہ جی کہ سیٹسفائی کرنا پڑے گا کہ اگر میری کریڈٹ رپورٹ اس ٹائم اچھی نہیں ہے، اس کی یہ وجہ ہے کہ میں نے ابھی ریسنٹلی جاب چینج کی ہے، وہ ابھی ریفلیکٹ نہیں ہو رہی ہے۔ تو جاب چینج کرنے میں اور سیلری کے اوپر اور نیچے ہونے سے بھی آپ کی کریڈٹ رپورٹ میں اثر پڑ سکتا ہے، اس لیے کہ اگر آپ کی سیلری بہت اچھی ہے اور نئی جاب میں سیلری کم ہو گئی ہے تو اگر آپ نے کوئی قرضے لیے ہوئے ہیں تو وہ بھی اس پہ اثر پڑے گا، اس سے پھر کریڈٹ رپورٹ خراب بھی ہو سکتی ہے۔ اور اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ جو ہے کوشش کریں کہ اپنی کریڈٹ رپورٹ کو اچھا رکھیں۔ ہر جو کریڈٹ رپورٹ ہوتی ہے جس میں اگر کوئی نیگیٹو امپیکٹ بھی آ جائے تو وہ 6 مہینے تک جو ہے اس کا اثر رہتا ہے، وہ گو کے رجسٹر میں 3 سال تک رہتی ہے، لیکن 6 مہینے تو اس کا امیجیٹ اثر رہتا ہے۔ اور اگر آپ گھر لینا چاہ رہے ہیں تو کوشش کریں کہ آپ جو ہے تقریباً 1 سال پہلے ہی کوشش شروع کر دیں کہ اپنی کریڈٹ رپورٹ کو بہتر کرنا شروع کر دیں، اور اس کا جو اپڈیٹ ہوتی ہے اس کا پروسیس سلو ہوتا ہے، یہ ہر
مہینے بعد اپڈیٹ ہوتی ہے، اور اس کے جو آپ نے اگر اس کی کریڈٹ رپورٹ کو ڈاؤن لوڈ کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون کون سے نیگیٹو فیکٹرز ہیں جو انفلوئنس کر رہے ہیں آپ کی رپورٹ کو خراب کرنے میں. آپ نے ان کو ایڈریس کرنا ہے. مثال کے طور پہ آپ الیکٹورل رول پہ رجسٹر نہیں ہیں، مثال کے طور پر آپ نے یہ پیمنٹ مس کی تھی، تو آپ میک شیور کریں گے نیکسٹ پیمنٹ کوئی مس نہ ہو، ٹھیک ہے نا. اگر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ اس میں آپ کے بہت سارے لون ہیں جس کی وجہ سے آپ کی جو ہے جو آپ کی افورڈیبلٹی ہے وہ خراب ہو رہی ہے، تو آپ نے اس لون کو پے آف کرنے کی کوشش کرنی ہے تاکہ آپ کی کریڈٹ رپورٹ بہتر ہو جائے، تاکہ آپ جب مورگیج کے لیے جائیں، لون کے لیے جائیں تو وہ اس میں آپ کو ہیلپ کر سکے. آئی ہوپ کہ دس ویڈیو ول ہیلپ یو ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ اپ گریڈ یور کریڈٹ ہسٹری اینڈ کریڈٹ اسکور. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا. تھینک یو فار واچنگ. تبصرہ UK. السلام علیکم.